السلام علیکم ایوری ون، آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ میرا نام مزمل حنیف ہے، میں ارینا ملٹی میڈیا پاکستان کا فیکلٹی ممبر ہوں۔ آج کا ٹاپک ہمارا لوگو ڈیزائن ہے، جس میں ہم اسٹوڈنٹس کو بتائیں گے کہ لوگو ڈیزائن کیسے ہوتا ہے، لوگو کی کتنی ٹائپس ہوتی ہیں، کون کون سے ٹولس ہم یوز کرتے ہیں۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اوکے گائز، ہم اسٹارٹ کرتے ہیں ایڈوبی ایلسٹریٹر پر۔ ساتھ ساتھ میں اسٹوڈنٹس کو یہ بھی بتاتا چلوں، لوگو بیسیکلی کسی بھی ایک برانڈ کی آئیڈینٹیٹی ہوتی ہے۔ تو آج کا ہمارا جو لوگو ڈیزائن کا ٹاپک ہے، ہم ایک فائٹ کلب پہ لوگو ڈیزائن کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے ہم یہاں پر کچھ ٹیکسٹ لکھ دیتے ہیں جو ہمارا فائٹ کلب جس پر ہم کام کریں گے۔ جس ساتھ ساتھ ہم یہاں پر کچھ جو بیسک شیپس ہیں ہم وہ یوز کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ایلپس ٹول، ایک ایلپس ٹول کو ہم یہاں پر ڈرا کرتے ہیں اور اس کو کنورٹ کر دیتے ہیں ہم اسٹروک پر، اور کچھ اسٹروک کا سائز ہم 6 to آئی تھنک یہ بیٹر ہے، اور اس کو ہم الائن کر دیتے ہیں، الائن ٹو سینٹر الائن کر دیتے ہیں۔ اچھا، ساتھ ساتھ کچھ اور بیسک شیپس ہم یوز کر لیتے ہیں، لائک ہم ریکٹینگل، ایک میں نے یہاں پر ریکٹینگل ڈرا کر دیا اور اس کو کنورٹ کرتے ہیں ہم۔ ساتھ ساتھ اس کو میں نے روٹیٹ کیا اور آلٹ کی مدد سے اس کی میں نے ڈفرینٹ کنٹرول لی، کنٹرول لی میں نے کچھ کاپیز یہاں پر۔ ساتھ ساتھ ہم اس کو الائن بھی کر لیتے ہیں۔ ایک اور کاپی لے لیتے ہیں اور اس کو روٹیٹ کر کے لائک کچھ ایسے کر دیتے ہیں۔ اچھا، یہ میں بیسیکلی ایک فسٹ بنانے جا رہا ہوں، تو آئیے اس کو ہم کچھ چینج کرتے ہیں۔ یہ ہماری فنگرس کا کچھ ہم شیپ بنا لیتے ہیں، یہ ہمارا کچھ تھم آ گیا اسے۔ کچھ ان کو لائک راؤنڈ کر دیتے ہیں، تو یہ ہمارا ایک ہم میں نے بنایا کچھ اس طرح، بہت ہی سمپل اور بہت ہی ایک لوگو ڈیزائن کر رہے ہیں، زیادہ کوئی کمپلیکس ڈیزائن نہیں کر رہے۔ لوگو ڈیزائن جتنا، لوگو ہمارے جو برانڈ ہے جتنا سمپل ہو اتنا ہمارے لیے بیسٹ ہے۔ اچھا، ساتھ ساتھ اس پر کچھ کلرز ہم یوز کر لیتے ہیں، لائک وارم کلر کی طرف ہم آتے ہیں، کچھ وارم کلر یوز کر لیتے ہیں، کیونکہ فائٹ کلب جو ہے ہمارا نیم۔ ٹیکسٹ بھی تھوڑا چینج کرتے ہیں، کنٹرول ٹی اس کی شارٹ کی ہے، یہاں سے ہم نے یہ اوپن کیا پہلے کریکٹر کا، اور یہاں سے ہم الائن کر دیتے ہیں سینٹر، اور کچھ سائز ہم چینج کر دیتے ہیں۔ آئی تھنک کچھ بیٹر لگ رہا ہے۔ کچھ سائز کم کر دیتے ہیں، لائک ایک اور ریکٹینگل بنا لیں، لائک کچھ ایسے اگر صحیح لگے، اور اس کو ہم اسٹروک پر کنورٹ کر دیتے ہیں اور کلر فل کرتے ہیں۔ اس کو الائن کر دیا اگین، اور اس کو ارینج کر دیتے ہیں ٹاپ پر۔
एक सिंपल सा, एक यूनिक सा हमारा लोगो डिज़ाइन हो चुका है फाइट क्लब का। ओके गाइस, तो हमारा फाइनली लोगो डिज़ाइन हो चुका है। अब हम डिफ़ाइन करते हैं लोगो की टाइप्स। हमारी पांच बेसिक टाइप्स होती हैं लोगो की। फर्स्ट हमारी होती है आइकन या ब्रांड मार्क। आइकन या ब्रांड मार्क क्या होता है? किसी भी टाइप का सिंबल या किसी भी टाइप का आइकन, लाइक हमारा आईफोन, ये हमारा एक ब्रांड या एक आइकन है। सेकंड हमारी है टाइप वर्ड मार्क। वर्ड मार्क बेसिकली लाइक फेसबुक हो गया, सैमसंग हो गया, ये हमारा एक वर्ड है जिसमें हम टोटल एक पूरा वर्ड यूज़ करते हैं। थर्ड हमारा है लेटर मार्क, लाइक HBO, लाइक हमारा PSL, ये हमारा लेटर मार्क है। फोर्थ हमारा है कॉम्बिनेशन, जिसमें हम आइकन और टेक्स्ट को यूज़ करते हैं, ये हमारा कॉम्बिनेशन मार्क कहलाता है। फिफ्थ हमारा एम्ब्लेम मार्क है। एम्ब्लेम मार्क बेसिकली किसी भी डिज़ाइन के अंदर हमारा लोगो या टेक्स्ट होता है, हम उसको एम्ब्लेम मार्क कहते हैं। आई होप कि आज का हमारा टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। थैंक यू।